अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ, और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी यही कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और रमज़ान चल रहा है, और उम्मीद है कि सबके रोज़े सही चल रहे होंगे। तो अल्लाह ताला हमारी इबादत को, हमारे रोज़ों को, हमारी तरावियों को, हमारी कुरान पाक की तिलावतों को अल्लाह ताला कबूल मंजूर फरमाए। तो असर से लेके, वैसे जो रमज़ान में होता है ना, असर से लेके मगरिब का जो टाइम होता है ना, वो 1-1.25 घंटे का होता है। तो वो टाइम ज़रा मुश्किल होता है। वैसे भूख प्यास की जो मौसम है, ये पंजाब की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे तो आप यकीन करें, मुझे ख़ुद यकीन नहीं आ रहा कि मार्च के महीने में आज तकरीबन ये जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आज 15 तारीख है आज। तो इस वक्त तो गर्मी यानी स्टार्ट हो जाती है, तो यानी फ़ैन वगैरह चलना शुरू हो जाते हैं। लेकिन आप यकीन करें, सुबह के टाइम और रात के टाइम बंदे को सर्दी फील हो रही होती है। और वो बारिश, कल भी बारिश का मौसम बना हुआ था, लेकिन हल्की सी हुई, उसके बाद बादल सारे गायब। और मौसम का यही है कि बारिशों का उन्होंने बताया है कि बारिशें अभी होनी है। और बाकी अल्लाह ताला ये हर की कुदरत है कि होती है या नहीं होती। लेकिन मौसम माशाल्लाह इस महीने भी मौसम अच्छा खासा ठंडा है। तो इस वजह से फिर मैं असर से लेके मगरिब के दरमियान जो 1 घंटा है, मैं कहीं ना कहीं निकल जाता हूँ। मैं कहता हूँ क्या, ऐसा ना हो कि एंड पे बंदे से वो हो जाती है ना कि ज़रा इस चीज़ की रोज़ा फील होना शुरू हो जाता है। तो इस वजह से बंदा फिर ये कहता है कि यार ना, मैं कहीं साइड पे निकल जाऊँ। तो मैंने सोचा कि यार कहाँ जाऊँगा, बाज़ार के भी बंदे को चक्कर लगा लगा के बंदा वैसे ही थक जाता है, और रमज़ान में वैसे भी चक्कर लगते हैं। तो मैंने कहा चलो खेतों की तरफ चलता हूँ, थोड़ा सुकून मिल जाएगा, दिमाग भी ज़रा फ्रेश हो जाएगा हर किस्म की टेंशन से। तो मैं अभी आया हूँ, तो ये आप देख लें, ये नीचे प्लाट, ये भी गंदम, और ये गंदम, ये सिर्फ घर के लिए हमने काश्त की हुई है। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह मैंने स्टार्ट में इसको देखा था, और तो जैसे ये थोड़ी बड़ी हुई थी ना, तो ये पीली हो गई थी। तो मुझे बड़ा इसकी ना टेंशन लगी। मैंने कहा कि यार ऐसा ना हो कि ये अपने घर के लिए बीजी, ये भी इस दफ़ा इसका भी काम तमाम हो जाए। लेकिन फिर स्प्रे वगैरह किया, फिर खाद वगैरह दोबारा डाली, पानी वगैरह लगा के फिर बारिशें हुई। अल्लाह का निज़ाम है, अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह की शान है। फिर गंदम की हालत बेहतर हुई, और आज तकरीबन 2-3 हफ़्ते बाद मेरा चक्कर लगा यहाँ का। तो आप ये ख़ुद देख लें गंदम की क्या हालत है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बंदा जितना मर्ज़ी शुक्र अदा करे उतना ही कम है। तो ये आप देख लें, जिस तरह शुरू के हालात है इसके और अभी के हालात, मैं कहता हूँ ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये प्लाट भी ऐसा ही है, वो नीचे प्लाट नज़र आ रहा होगा, वो भी माशाल्लाह सेम इस जैसा है। लेकिन उसका तो ये था ना कि स्टार्ट में जब काश्त की तो उसमें से कुछ गंदम निकली थी, यानी कुछ फसल निकली थी, कुछ नहीं। फिर हमने दोबारा इसमें गंदम फेंकवाई, यानी पानी लगा के फिर हमने ऊपर गंदम इसके डाल दी थी। तो और वो भी फसल माशाल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, वो प्लाट भी अच्छा खासा है। और ये कि यार ये जो चुकंदर है, और पता नहीं कब ये तैयार होंगे। बाकी ये धनिया वगैरह, ये तो उन्होंने घर वाले मेरे ख्याल इन्होंने सफाई कर दी है पालक वगैरह की। धनिया भी मेरे ख्याल अभी काफ़ी सारा, ये आप खुद देख लें धनिया कितना बड़ा बड़ा हो गया है। ये भी हो गया, ये भी। और वैसे भी मार्केट में सस्ता है, और घर वाले जा के वैसे भी उकता गए। लेकिन दूसरी ये चीज़, ये लहसुन की आप खुद ये देख लें फसल, इसकी भी सेम वही सूरत हाल थी कि स्टार्ट में जैसे मैंने देखा, मैंने कहा ये फसल भी गई इसकी। इस दफ़ा ये सिर्फ घर के लिए काश्त की कि ये था ना कि तकरीबन इससे अच्छा खासा टाइम गुजर जाता है। और इन चीज़ों का रेट का कोई पता नहीं था, अदरक थोम ऊपर नीचे, और बाज़ू का तो अदरक 1500 रुपये किलो तक भी पहुंच जाती है, और थोम का भी वही हिसाब है। तो ये जितने भी लोगों ने यहाँ पे जिनकी अपनी ज़मीन है या ठेके पे ली है, तो वो साइड पे इस तरह करके एक ये जो लहसुन की फसल है वो ज़रूर लगाते हैं अपने घर के लिए। तो वहाँ पे भी है जो लोगों ने अपने घरों के लिए लगाई हुई है। तो मेरा ख़्याल है ये अच्छी खासी है ये ख़त्म नहीं होती। तो इसलिए अल्लाह का शुक्र है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हर हाल में। बाकी कभी कम कभी ज़्यादा ये चीज़ें होती रहती है। कभी अल्लाह ताला दे के आज़माता है, कभी ले के आज़माता है। वो एक एक्टर, क्या नाम उसका, मेरे ज़हन से नाम उसका निकल गया, उसकी बात मुझे कभी कभी बिल्कुल याद आती है। वो कहते हैं कि अगर अल्लाह ताला किसी को दे रहा है, वो ये ना सोचे कि अल्लाह ताला मुझसे राज़ी है, मुझसे खुश है। अगर किसी को अल्लाह ताला कम दे रहा है या नहीं दे रहा, तो वो कभी भी ये चीज़ ना सोचे कि अल्लाह ताला शायद मुझसे नाराज़ है। नहीं,
بلکہ دونوں کی آزمائش ہو رہی ہوتی ہے، اور بے شک اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے۔ ہم لوگ بھی اتنے ظالم ہیں کہ بندہ کیا کہے یار۔ یہ آپ دیکھ لیں، یہ ہم نے لگائے ہوئے تھے اور یہ ماشاءاللہ بڑا ہو گیا ہے، تو اس کی ایک بچت ہوئی ہے۔ یہ نالے کے ساتھ ساتھ ہم نے لگائے ہوئے تھے، میں نے خود اپنے ہاتھوں سے لگائے ہوئے، وہاں سے لے کے یہاں تک، پھر اس نالے پہ، تو یہ تقریباً ایک یہ ہے اور دو اور تین وہ ہیں، ٹوٹل 4 بچ گئے، باقی سارے لوگ کوئی نکال کے لے گئے یا کسی نے اوپر سے توڑ دیا، تو اس کا بھی یہ 4 بچے ہیں، لیکن شکر اللہ کا، چلو یہ 4 بھی کافی ہے۔ تو ابھی یہ اوپر والا جو پلاٹ ہے اور ایک یہ نیچے والا پلاٹ ہے، تو اس کا بھی میں بتاتا ہوں۔ ویسے یہ پہلے کچھ ٹائم پہلے میں نے ویڈیو بنائی تھی، تو اس میں بھی میں نے بتایا تھا، تو میں وہ چیز میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں۔ یہ اوپر یہ گنا ہے، اس میں ہم نے گنا لگایا ہوا ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، شاید کوئی نہ کوئی سین یار، یہ گنا اور کیا تھا، اس میں تربوز ہم نے لگائے ہیں۔ ہم نے کہا کہ گنا جب تک یہ بڑا ہوگا تربوز کی فصل یہ ہمیں دے دے گا، لیکن مجھے اس میں سے ویسے تربوز کی کوئی وہ نشانی نظر نہیں آئی کہ تربوز کا کوئی وہ نکلا ہو۔ یہ ایک نظر آ رہی ہے، یہ آپ دیکھ لیں، یہ لیکن یہ بہت کم ہے، کیونکہ یہ لگانے کے بعد اوپر بارش ہو گئی تھی، تو اس وجہ سے وہ یہ ذرا ہارڈ ہو گیا، تو ابھی مجھے نہیں لگ رہا، لیکن دیکھو ایک دفعہ پانی لگ جائے شاید تربوز بھی نکل آئے۔ گنا تو نکل آیا، اور تربوز کا اب اللہ مالک ہے، دیکھو کیا بنتا ہے، کیونکہ یہ بھی ایک صاحب کا وہ بڑے صبر و عمل سے کام لینا پڑتا ہے اس کے لیے بھی، کیونکہ بعض اوقات بندہ فصل لگا کے اس کو دوبارہ وہ چیز لگانی پڑتی ہے، وہ جو خرچہ وہ سب کچھ دوبارہ۔ اب یہاں پہ یہ پاس ہی ہے جگہ، یہاں پہ ایک بندے نے تقریباً کوئی 20 ایکڑ گوبھی بیجی تھی، تو گوبھی کا ریٹ بالکل نیچے آ گیا تھا، میرا خیال ہے کوئی 20 روپے یا 15 روپے کلو آ گیا تھا۔ تو اس نے پھر یہ سوچا، اس نے لوگوں کا کہ جو لے کے جا سکتا ہے لے کے جائے، باقی جو بچ گئی اس کے اوپر اس نے ٹریکٹر چلا دیا۔ اس نے کہا کہ یار میں اگر گوبھی نکالوں گا، اس پہ مزدور لگیں گے، پھر منڈی لے کے جائیں گے، تو اس پہ الٹا میرے پہ خرچہ آئے گا، تو اس سے بہتر ہے کہ میں یہاں سے اس کو اٹھوا لوں۔ تو وہ اس نے سارا کچھ وہاں سے 20 ایکڑ گوبھی اس نے وہاں سے اٹھوا لی ہے۔ جو لوگ لے جاتے رہے وہ لے گئے، جو بچت ہوگی اوپر سے اس نے ٹریکٹر چلوا دیا۔ اس نے کہا کہ میں اس کو نکلوا تو نہیں سکتا، الٹا میرے پہ ہی اس کا خرچہ آنا ہے، میرا نقصان ہونا ہے۔ تو یہ اوپر والی جو یہ اوپر والا جو پلاٹ ہے، اس میں وہ گنا ہے اور تربوز، اور یہ والا جو پلاٹ ہے یہ نچلا، اس میں پیاز ہے اور ہری مرچ ہے۔ تو یہ بھی اب دیکھتے ہیں، پیاز تو آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ آپ دیکھ لیں، یہ لائن پہ، اور ہری مرچ بھی، ہری مرچ کے پودے بھی نکلے ہوئے ہیں۔ یہ ہری مرچ یار، تو مجھے پتہ نہیں کہ ہری مرچ، ویسے گھر والے تو ہری مرچ کا کہہ رہے تھے، لیکن ٹماٹر نہ ہو، لیکن ہری مرچ ہے۔ میں نے کیونکہ یہ جو ساتھ والے ہمسائے انہوں نے بھی اس سے بھی پوچھا تھا، وہ کہہ رہے تھے یہ ٹماٹر نہیں ہے، اور یہ ہری مرچ اور پیاز ہے۔ تو یہ بھی ماشاءاللہ یہ بھی صحیح سسٹم چل رہا ہے اس کا، ذرا بندے کو تسلی ہو جاتی ہے فصل کو۔ تو یہ حالات ہے گاؤں کی زندگی کے، کسانوں کے، کبھی کم تو کبھی زیادہ نقصان، نفع اور نقصان، یہ چیزیں تو زندگی کا حصہ ہے۔ کہتے ہیں نا کہ مالی نقصان انسان کا پورا ہو جاتا ہے، لیکن جانی نقصان پورا نہیں ہوتا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں جانی نقصانات سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ مالی نقصانات تو ہوتے رہتے ہیں، وہ تو بندہ پورے کر سکتا ہے۔ تو یہ چیز تھی ایک دفعہ، لیکن مسئلہ یہ نا کہ اکثر کیونکہ اب گندم کی فصل آنے والی ہے، تو لوگ کہتے ہیں کہ گندم کی فصل کا ریٹ کیا ہے۔ ویسے جو میں نے سننے میں آیا کہ 2500 روپے ہے،
تو میں کہتا ہوں کہ یار نا 2500 کیوں، 1000 روپے 1200 روپے آنی چاہیے، مجھے تو خوشی ہوگی تاکہ ہر بندہ لے سکے آسانی سے، کیونکہ سال کا 1 سال کی خوراک ہوتی ہے پورے سال کی. تو میں کہتا ہوں جتنی سستی ہوگی اتنا ہی فائدہ ہو، سب ایزیلی خرید سکے، سب خوشحال ہو. لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ کسانوں کو اس حساب سے پھر وہ چیز نہیں نا دی جاتی. اب ایک چیز ہے، بندہ 100 روپے کی لیتا ہے، اس پہ محنت مزدوری کرتا ہے، اس پہ تھوڑا بہت خرچہ کرتا ہے، تو وہ اس کو تیار کر کے وہ 150 میں بیچے گا نا، یا 160 روپے کی چلو لگا لیں. یہ تو نہیں ہوگا نا کہ اگر ایک بندہ 100 روپے کی چیز لیتا ہے، اس پہ خرچہ کرتا ہے، اس پہ ٹائم لگاتا ہے، اور وہ چیز اس کو کہی جائے کہ آپ نے اس کو 80 روپے میں یا 70 میں بیچنی ہے. یہ تو کبھی بھی کوئی بھی نہیں ہو سکتا، یہ تو 100% وہ نقصان میں جائے گا. تو یہاں پہ یہ کہ ایک تو بجلی آپ لوگوں کے سامنے ہے کتنی شدید مہنگی ہے، اور کھادیں ہوگی، سپرے، بیج، ڈیزل، میں کہتا ہوں نہ ہی پوچھو تو بہتر ہی ہے. لیکن اس کے باوجود بھی کسانوں سے ہر چیز قسم کے حساب سے فری میں لی جاتی ہے، لیکن آگے پھر وہی چیز عوام کو پھر سونے کے پاؤ دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم فرمائے، ہمارے اندر انسانیت، مسئلہ یہ کہ ہمارے اندر انسانیت کی بہت شدید کمی ہے. اور یہ میں کہتا ہوں ہم خود ایک ٹھیک ہو جائے نا تو کوئی ہمارے خلاف کوئی سازش نہیں کر سکتا. ہم خود ایک دوسرے کا خون چوس رہے ہیں، تو باہر سے آنے والوں ان کو کیا ضرورت ہے کہ ہمیں بہکائے، ہم خود اس چیز کا شکار ہیں. تو ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی ٹائم پاس کے لیے، رمضان چل رہا ہے تو اللہ تعالیٰ قبول منظور فرمائے. اور بڑی تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے، اب ٹائم بھی تھوڑا رہ گیا عید کے لیے بھی، اور یا جب 14واں روزہ ہے تو پیچھے 15-16 رہ گئے، وہ بھی انشاءاللہ گزر جائیں گے اتنی اسپیڈ کے ساتھ ہی. تو ابھی میں یہاں سے پھر واپس گھر کی طرف، کیونکہ تھوڑے 1-2 کام بھی کرنے ہیں، اور ٹائم کا بالکل نہیں پتہ چلتا. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ.